دیکھنے سے پہلے ہمارا یوٹیوب چینل سبسکرائب کر لیں اور ساتھ بیل آئیکن کو بھی پریس کر لیں. اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئے تو اس کو لائک کریں, کومنٹ کریں, شیئر کریں. شکریہ. آباد کوچ شارکٹ. او آیا اس کار کا تھلا جی شیریا کی شیریا تیرے پھانڈے. چھوٹی یو ٹرن آیا, چھوٹی یو ٹرن بلال ٹریولز. ڈارے برین ڈارے سدا بار سدا بار ہے. شالیمار آیا ہوا ہے, شالیمار جی شریا جی شریا. او ہے اسٹار کاٹ ہلا شالیمار ہولی کر کے جا رہا. آ منیر دوست گیا ببر شیر. بابا جی گڈیاں تے گڈیاں ڈیمپر کتنے پیارے لگ رہے ہیں. ہمدیا اصلی فل شوٹر آ گیا, اصلی فل شوٹر آ گیا, ببر شیر آ گیا جی میرے شیریا جی ببر شیرا. آئی ہوئی اصلی فل شوٹر جا رہا, اصلی شوٹر جا رہی اصلی. کیز ہے ٹیم شدادا پڑا تھا گارے شدادا پڑا تھا.
شیالکوٹ سے رمل پنڈی شالیمار. او ال سید گجرات والا, ال سید گجرات والا, ال سید گجرات والا. ماشاء اللہ چھمب والا بھی آ گیا یار, چھمب بھی آ گیا. صحیح شوٹر, صحیح دبایا ہوا ہے گاڑی. اور فل شوٹ صحیح دبایا گاڑی اس نے.